अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब? देखें, कल हम लोगों ने सबसे आखिर में इस आयत की तफसीर हम लोगों ने सुना था कि अल्लाह ताला बंदों से मुखातब होकर कहते हैं कि देखो, मैंने तुम पर इतना बड़ा एहसान किया कि तुम पहले ज़िंदा नहीं थे, कुछ भी नहीं थे, फिर मैंने तुमको पैदा किया, तो मैंने तुमको वजूद बख्शा। जब मैंने तुमको पैदा किया तो ऐसे ही मैं तुमको दोबारा पैदा करूंगा और तुमको सामने ला करके तुम्हारा हिसाब किताब करूंगा, पूछूंगा। जब ये बात है तो ए लोगो, तुम क्यों अल्लाह का इनकार करते हो? तुम क्यों अल्लाह के साथ कुफ्र करते हो? ये अल्लाह ताला कहते हैं। ठीक है, अल्लाह ताला ने ये कहा था पिछली आयत में। अब आगे वाले आयत में अल्लाह ताला देखिए, असल बात क्या है? बात यह है कि हमें किसी से कोई काम लेना हो तो हमने उनके साथ जो एहसान किया है तो वो एहसान हम उनको गिनाते हैं। देखो, मैंने तुम्हारे लिए ये किया, ये किया, ये किया, तो तुम क्यों मेरी मुखालफत करते हो? वैसे ही अल्लाह ताला इंसानों को इतनी नेमतें दी हैं, इतनी नेमतें दी हैं कि वो बिल्कुल काउंटलेस, यानी कि कोई शुमार नहीं उसका। तो आगे वाले आयत में अल्लाह ताला इंसानों से मुखातब होकर के जो नेमतें दी हैं उन नेमतों को गिनवा करके फिर कह रहे हैं कि तुम मेरे अल्लाह होने को मानो। तो पहले आयत की तिलावत करता हूँ, फिर तफसीर देखेंगे। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हुवल्लज़ी खलक़ लकुम मा फ़िल अर्ज़ि जमीअन थुम्मा इस्तवा इलस्समाइ फसव्वाहुन्ना सबअ समावात वहुव बिकुल्लि शैइन अलीम। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अब अल्लाह ताला इस आयत में कह रहे हैं कि देखो, ज़मीन में जो कुछ भी है, जो कुछ भी है, नहर हो, दरख्त हो, जितनी भी चीज़ें हैं, सारी चीज़ों को अल्लाह ने तुम्हारे लिए पैदा किया है। हवा अल्लाह ने इंसानों के लिए पैदा किया है, दरख्त इंसानों के लिए पैदा किया है, और नहर जानवर इंसानों के लिए पैदा किया है। अब देखो, इवन कि सांप भी इंसानों के लिए पैदा किया है। बोलो क्यों? अब देखो, तुम इस आयत पे गौर करो, फिर उसके बाद तुम साइंस पढ़ो, तुम लोग साइंस के स्टूडेंट हो, तो तुम्हें पता चलेगा कि जैसे अगर सांप देख लो तो भी क्या है, इंसानों के लिए पैदा किया। कैसे? कि वो जो एक जहरीली जो हवा होती है, जहरीली हवा, पॉइजन, तो क्या उसके बारे में क्या पढ़े हो? दो हाँ, क्या दो पॉइजन क्या क्या होते हैं बताओ? एक जहरीला, दो फन होते हैं इसमें। हाँ, दांत उसमें एक जहरीला एक नहीं होते। तो अब जहरीला जो हवा होती है उसको क्या होता है, दरख्त जो होते हैं रात में जहरीली जो हवाएं होती हैं उसको छोड़, हाँ, उसको क्या करते हैं, छोड़ती हैं, जैसे इंसान की तरह। हाँ, और दिन में जो अच्छी हवा होती है, जो हाँ, तो उसको ऑक्सीजन वो दरख्त क्या करते हैं, वो देती हैं, लीव करती हैं, देती हैं, रिलीज करती हैं। दरख्त जो सेहत बख्श हवा है उसको रिलीज करती हैं दिन में, और रात में क्या करती है दरख्त, जहरीली हवा को और वो छोड़ती हैं। तो अब अल्लाह ताला ने ये जितनी भी चीज़ें पैदा की है हेल्थ के लिए, हमारे इंसानों के लिए पैदा किया है। तो अब तुम लोग पढ़ना है इसके बारे में, ठीक है? इस आयत को सामने रख करके तुम हर चीज़ में, सारी चीज़ों में गौर कर सकते हो कि अच्छा ये चीज़ है तो इसका क्या फ़ायदा है। देखो अल्लाह ताला ने इसके, हाँ, हाँ, बताओ क्या बता रहे थे मम्मी? फार्मिंग में जो रैट होता है उसको चूहा को काटता है, वो काटता है, हाँ, तो डराता है जाके। हाँ, अब देखो, अब तुम बता रहे हो कि फार्मिंग में क्या होता है, सांप चूहा को खाता है, चूहा को खाता है। तो अब देख सकते हो, सारी चीज़ों में ऐसे ही गौर करो तो तुमको नज़र आएगा अल्लाह ताला ने सारी चीज़ों को इंसानों के लिए पैदा किया है। तो अल्लाह ताला इसी वजह से कह रहे हैं
کہ اللہ ہی ہے جس نے تمہارے لیے زمین کی ساری چیزیں پیدا کی. تو گویا کہ زمین کی ساری چیزیں جو پیدا کی اللہ نے کس کے لیے پیدا کی ہے؟ انسانوں کے لیے پیدا کی ہے. اور تم اس سے فائدہ اٹھاتے ہو، اور اللہ تعالیٰ نے جو کچھ دیا ہے تم کو اللہ تعالیٰ نے دیا ہے، تم اس سے فائدہ اٹھاتے ہو. پھر اللہ تعالیٰ جو ہے آسمان پہ چلا گیا. اللہ تعالیٰ نے 7 آسمان پیدا کیا ہے، 7 آسمان. اب تم 7 آسمان پیدا کیا ہے. اب تم اس آیت کی روشنی میں غور کرو کہ کتنے آسمان ہیں، کتنے اس کو کیا بولتے ہیں، پلانیٹ، ہاں پلانیٹ ہیں، کتنے آسمان ہیں. ان سب چیزوں میں آیت پہ غور کرو تو تم سوچ سکتے ہو ساری چیزوں کو. اور اللہ تعالیٰ ساری چیزوں کو جانتا ہے. تو یہ آیت سمجھ میں آئی؟ کیا سمجھے؟ اللہ تعالیٰ نے زمین کی ساری چیزیں کس کے لیے پیدا کی ہیں؟ انسانوں کے لیے پیدا کی ہے. انسانوں کے لیے پیدا کر کے پھر اللہ تعالیٰ آسمان پہ گیا. 7 آسمان. ہاں، اور اللہ تعالیٰ نے 7 آسمان پیدا کیا. یہ دنیا کے نظام کو چلانے کے لیے، دنیا کے نظام کو اللہ تعالیٰ ہی چلاتا ہے. جب دنیا کے نظام کو اللہ تعالیٰ ہی چلاتا ہے، وہ تمہاری ساری چیزوں کو جانتا ہے، تو تم اسی کو اللہ مانو، خدا مانو. دیکھیں پیچھے جو ہم نے آیات پڑھی تھی نا، اس آیت کی روشنی میں ایک چیز ہمیں سمجھ میں آئی کہ ہم نے کل جو آیت پڑھا تھا کہ اللہ تعالیٰ مثال دیتے ہیں مچھر سے بھی، ساری چیزوں سے مثال دیتے ہیں. تو اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ اللہ تعالیٰ جو بھی مثال بیان کرتے ہیں اور دنیا میں، تو اس سے فائدہ جو حاصل کرتے ہیں وہ مومن ہی فائدہ حاصل کرتے ہیں. کیوں؟ مومن ان مثالوں کو سمجھ کر کے اللہ تک پہنچتے ہیں. اور جن کو حق کی طلب نہیں ہوتی ہے، جو لوگ انکار کرنے والے ہوتے ہیں، وہ اللہ تعالیٰ کی نشانیوں میں غور نہیں کرتے ہیں. اسی وجہ سے وہ کفر کی تاریکی میں بھٹکتے رہتے ہیں. سمجھ گئے؟ اور پیچھے ہم نے ایک اور آیت پڑھی تھی. اس آیت کی روشنی میں ایک چیز سمجھ میں آتا ہے کہ دنیا کا سب سے بڑا فاسق، فاجر، گنہگار کی سب سے بڑی نشانی کیا ہے؟ اگر سوال کیا جائے کہ گنہگار کی سب سے بڑی نشانی کیا ہے، تو آپ لوگ کیا بتائیں گے؟ گنہگار کی سب سے بڑی نشانی ہے کہ وہ اللہ کے وعدے کو توڑے. ایک تو ایک اللہ کے وعدے کو توڑے. کون توڑے؟ جو سب سے بڑا گنہگار ہوگا نا، جو گنہگار انسان ہوگا، اس کی نشانی یہ ہے کہ وہ اللہ کے وعدے کو توڑتا ہے، اور انسان سے کیے گئے وعدے کو توڑتا ہے، اور انسانی رشتوں کو توڑتا ہے، اور زمین کے اندر فساد پھیلاتا ہے، کرپشن پھیلاتا ہے. تو اس آیت سے یہ ایک گنہگار انسان کی، فاسق انسان کی 4 نشانی معلوم ہوئی. پہلی نشانی کیا ہے منت اللہ؟ اللہ کے وعدے کو توڑتا ہے. دوسری نشانی کیا ہے معصوم؟ اللہ کے حکم انسان کے ساتھ کیے گئے وعدے کو توڑنا. تیسری نشانی اللہ کے بنائے گئے رشتوں کو توڑنا. جیسے اللہ کے بنائے گئے رشتہ، جیسے فار ایگزامپل یہ کہ میں منت اللہ تمہارا بھائی ہے، آج تم اس کو، ان رشتوں کو چھوڑ دو، ان کو بھائی نہ مانو، ان سے بات نہ کرو، ٹھیک ہے. اب امی ہے تمہاری، اب امی سے تم بات نہ کرو، ان سے اس رشتے کو توڑ دو. ہاں، پھوپھی ہے، اس رشتے کو توڑ دو. انکل ہے، اس رشتے کو توڑ دو. تو جو انسان کے، اللہ کے بنائے ہوئے رشتوں کو توڑتا ہے، وہ کس کی نشانی ہے؟ کس انسان کی نشانی ہے؟ نیک انسان یا گنہگار کی نشانی؟ گنہگار کی نشانی. اور ایک گنہگار کی ایک سب سے بڑی نشانی یہ ہے کہ زمین کے اندر وہ کیا کرتا ہے؟ فساد پھیلاتا ہے، کرپشن پھیلاتا ہے، فتنہ پھیلاتا ہے. تو زمین کے اندر جو فتنہ پھیلاتا ہے وہ ایک گنہگار انسان ہے. فتنہ کیسے؟ جیسے کہ ہم تم دونوں بھائیوں کے درمیان لڑا دیے، ہم جو ہے چچا بھتیجوں میں لڑا دیے، باپ بیٹے میں لڑا دیے، انسانی رشتوں، ایک ٹولے کو دوسرے ٹولے سے لڑا دیے. تو یہ کس کی نشانی ہے؟ یہ گنہگار انسان کی نشانی ہے. ہم اندر کوئی وسوسہ کر رہے ہیں تاکہ ایک اسٹیٹ والا دوسرے اسٹیٹ سے لڑ جائے، ایک دیش والا دوسرے دیش سے لڑ جائے. تو یہ لڑانا اور زمین کے اندر فساد کرنا، یہ کس کی نشانی ہے؟ گنہگار، فاسق انسان کی نشانی ہے. ایک نیک انسان جو ہوتا ہے وہ ہمیشہ کیا چاہتا ہے؟
پیس چاہتا ہے، امن چاہتا ہے. وہ یہ چاہتا ہے نیک انسان کہ دنیا کا ہر انسان خوشی خوشی رہے. قرآن یہ کہتا ہے کہ دنیا کا ہر انسان خوشی خوشی رہے اور سکھی رہے، دکھی نہ ہو. تو یہ کس کی نشانی ہے؟ گنہگار کی نشانی ہے، جن کے اندر چارہ نشانیاں ہوں. تو آج یہیں تک کرتے ہیں، آپ لوگوں کا اگزام ہے، پھر کل انشاءاللہ آگے کریں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.